पिछले कुछ अरसे में एक पाकिस्तानी ड्रामे का एक क्लिप बड़ा वायरल हुआ जिसमें एक खातून कहती है कि तुम्हें अपने किए की सजा जो है वो जरूर मिलेगी, लेकिन आगे से जो अदाकार होता है वो कहता है कि कोई भी हमारा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। कैसी बात है कि आज पूरे सोशल मीडिया पर इमरान खान की जेल की तस्वीरों को वायरल किया जा रहा है। वो शख्स जिसके ऊपर मेरे ख्याल में दुनिया जहान के इल्जामात लगाए गए हैं कि देखें जी इमरान खान तो जेल में बड़ी एक किस्म की जो है पूरा सही जिंदगी गुजार रहे हैं, बड़े अच्छे तरीके से रह रहे हैं, तो फिर आपको वो ड्रामे का डायलॉग जरूर याद आया होगा कि तुम मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। तो ये इमरान खान का एक चैलेंज है पूरी रियासत को, पूरी इस्टेब्लिशमेंट को, पूरी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की वफाक और पंजाब की हुकूमत को और तमाम की तमाम आइडियालॉजी इंतजामिया को भी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरदार अमीन जी तो एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, पिछले कुछ अरसे में एक पाकिस्तानी ड्रामे का एक क्लिप बड़ा वायरल हुआ जिसमें एक खातून कहती है कि तुम्हें अपने किए की सजा जो है वो जरूर मिलेगी, लेकिन आगे से जो अदाकार होता है वो कहता है कि तुम हमारा या कोई भी हमारा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। कैसी बात है कि आज पूरे सोशल मीडिया पर इमरान खान की जेल की तस्वीरों को वायरल किया जा रहा है और कहा जा रहा है कि जी देखें जी इमरान खान को कितनी ज़्यादा सहूलियात मिल रही हैं, कितना ज़्यादा एक किस्म की जो है किस्म जेल जो है वो ऐसे लग रहा है जैसे वो एक किस्म का पिकनिक मना रहे हैं। और ये गिला कौन कर रहा है और ये तनकीद कौन कर रहा है? पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हमारे दोस्त जिनकी इस वक्त पंजाब में भी और वफाक में भी हुकूमत है और एस्टेब्लिशमेंट वो जो इतनी तगड़ी है कि कोई भी शख्स उनके बारे में बात करे तो उसको फौरी तौर पर उठा लिया जाता है। और उन्हीं की ऐन नाक के नीचे अडयाला जेल में वो शख्स जिसके ऊपर मेरे ख्याल में दुनिया जहान के इल्जामात लगाए गए हैं और वो उसकी जेल की तस्वीरों को वायरल करके ये साबित करने की कोशिश की जा रही है कि देखें जी इमरान खान तो जेल में बड़ी एक किस्म की जो है पूरा सही जिंदगी गुजार रहे हैं, बड़े अच्छे तरीके से रह रहे हैं। तो वो फिर आपको वो ड्रामे का डायलॉग जरूर याद आया होगा कि तुम मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। तो ये इमरान खान का एक चैलेंज है पूरी रियासत को, पूरी इस्टेब्लिशमेंट को, पूरी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की वफाक और पंजाब की हुकूमत को और तमाम की तमाम आइडियालॉजी इंतजामिया को भी कि तुम मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। और ये कैसी बात है कि आए रोज़ जो है एक वावेला और एक किस्म का प्रोपेगेंडा किया जाता है और उस शख्स को एक किस्म का इस हद तक बनाया गया कि जी ये शख्स जो है 2 दिन जेल में नहीं रह सकेगा। और कैसी बात है कि वो शख्स जो है वो एक किस्म का साल होने वाला वो जेल के अंदर है और बड़े ही सुकून से और बड़े ही आराम से वो जेल की जो एक किस्म की वो अपना वक्त जो है वो गुजार रहा है और अच्छे तरीके से केस भी लड़ रहा है। और बहुत जल्द जो मुझे लग रहा है कि देखें अब वो जिसे कहते हैं ना कि एथिकली और एक किस्म का जो इखलाकी तौर पर देखा जाए तो उसको जेल में अब रखना बनता भी नहीं है, क्योंकि तमाम के तमाम केस जो हैं वो तमाम के तमाम जजेस जो है ऑलमोस्ट फारिग करते जा रहे हैं। और इस वक्त एक लग ऐसे रहा है, एक फिजा ऐसी बन गई है, हमारी एक किस्म का वो परसेप्शन ये बन गया है कि इमरान खान को जो है वो ना करदा गुनाहों की सजा दी जा रही है और उनके ऊपर जानबूझकर झूठे केस बनाए जा रहे हैं। और ये आए रोज एक किस्म का इसमें इजाफा भी हो रहा है, लेकिन वो शख्स जेल में बैठकर जो है वो एक किस्म का तनहा इन तमाम तर एक किस्म का नसर का मुकाबला कर रहे हैं। नाज़रीन, मेरी हमदर्दियां किसी के पार्टी के साथ भी नहीं है, लेकिन कैसी बात है कि मियां नवाज शरीफ को जब जेल हुई, मरियम नवाज साहबा को जब जेल हुई, तो एक छोटे से कमरे में छोटे से सेल में इनको कैद रखा गया और किस तरह से इनके ऊपर जुल्म ढाया गया, किस तरह से अब ये लोग बयान भी करते हैं। और कौन करता था, कौन करवाता था? इसका मतलब है कि पाकिस्तान की अदलिया इतनी ज्यादा ताकतवर है कि वो चाहे कुछ भी कर सकती है, वो चाहे किसी भी मुजरिम को छोड़ दे, किसी भी मुजरिम को एक किस्म का वो इबरत का निशान बना दे और हमारी एस्टेब्लिशमेंट भी उसके सामने कुछ नहीं कर सकती। वो जो कहा जाता था कि जी ये सब कुछ इसके पीछे फौज है और ये सब कुछ फौज कर रही है, तो इसका मतलब है फौज नहीं कर रही, जो कुछ भी हमारे मुल्क में कर रही है वो अदलिया कर रही है। और आपने आज एक बहुत ज्यादा क्लिप वायरल होता हुआ आप देख रहे हैं जिसमें अतर मिनुल्लाह मियां नवाज शरीफ के हवाले से कहते हैं कि जी कोई जरूरत नहीं उनको सामने लाने की, कोई जरूरत नहीं उनको दिखाने की। और आज वो एक किस्म का अब वो ये कह रहे हैं कि इमरान खान को लाइव दिखाने में कोई हर्ज नहीं है, मिलियन उसके फॉलोअर्स हैं और उनको एक किस्म का हजारों लाखों करोड़ों लोग जो है उनको एक किस्म का उनका वोट बैंक है। आप यहीं से कंट्राडिक्टी देख सकते हैं कि एक जज है और उसके 2 फैसले हैं और उसके 2 ज़बानें हैं और 2 मुंह हैं
اور یہ کیسی بات ہے کہ وہ ہمارے سسٹم میں ایگزسٹ بھی کر رہا ہے اور اس وقت پورے کا پورا وہ ایک قسم کا عدلیہ وہ ایک مثال بن چکی ہے. اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ججز یا عدلیہ جو چاہے وہ کر سکتی ہے. ہمارے ملک میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ انصاف جو ہے وہ شاید سلیکٹیو ہے, شاید وہ ایک قسم کا ایک صرف اور صرف دکھاوے کا انصاف ہے. قانون جو ہے وہ ایک تگڑے کے لیے الگ ہے اور کمزور کے لیے بالکل الگ ہے. اور سب سے بڑی بات یہ کہ دیکھیں تصاویر شیئر کی جا رہی ہیں, اس میں کوئی شک نہیں کہ دیکھیں عمران خان کو اتنی آسائشیں اور یہ سب کچھ دینے کے پیچھے کیا آخر کر, تو کہ جب ایک مجرم ہے تو اس کو اسی طرح رکھے نا جس طرح کے تمام جو باقی قیدی جو ایک قسم کا جیل میں رہتے ہیں, یا باقی قیدیوں کو جو ایک قسم کے جو اس ایک قسم کے جرم میں جیل میں قید لوگ ہیں تو ان کے برابر ان کو سہولیات دیجیے. ہاں, اگر آپ سابق وزیر اعظم پاکستان کے طور پر ان کو ٹریٹ کرنا چاہتے ہیں تو وہ جو ایک بی کلاس یا سی کلاس دی ایک قانون میں دی گئی اس کے مطابق کریں. آپ نے تو پورا جم بنا دیا, آپ نے تو پورا ایک قسم کا وہ ایسے لگ رہا ہے جیسے کوئی نیا سیکریٹریٹ عمران خان کو بنا کر دے دیا گیا. تو یہی وجہ ہے کہ میں نے کہا کہ یہ سب لوگ اس کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے, اور مجھے جو لگ رہا ہے وہ آنے والے دنوں میں حکومت میں بھی آئے گا اور وہ شخص جو ہے وہ سمجھ لے کہ پاکستان پر رول بھی کرے گا. ہاں, یہ ایک الگ بحث ہے کہ وہ کامیاب ہوتا ہے نہیں ہوتا, ناکام ہوتا ہے, یا اس کے مقدر میں کیا چیز ہوتی ہے, لیکن یہ بات تو پھر طے ہو چکی ہے کہ وہ شخص آئے گا. لیکن اس کو روکنے کے لیے ظاہری بات ہے بہت ساری چیزیں کی جا رہی ہیں, اور یہ عوام جو ہے آئے روز دن بدن اس چیز کے اوپر ایک قسم کا وہ کنوینس ہوتی جا رہی ہے, وہ اس چیز کو مان چکی ہے کہ یہ سب کچھ عمران خان کے ساتھ غلط کیا جا رہا ہے اور جھوٹے اور بوگس کیس بنائے جا رہے ہیں. دیکھیں, سسٹم اتنا تگڑا ہونا چاہیے کہ کوئی بھی جج, کوئی بھی عدالت اگر غلط فیصلہ کرے تو اس عدالت کو بھی جواب دہ ہونا چاہیے. یہ نہیں کہ ججز اپنی من مرضی کا انصاف کریں. اطہر مین اللہ جیسا شخص وہ جو اس وقت جج کی کرسی پر بیٹھا ہوا ہے وہ میاں نواز شریف کے حوالے سے کچھ اور بات کر رہا ہے, عمران خان کے حوالے سے کچھ اور بات کر رہا ہے. ایک ہی چہرہ ہے, دو زبانیں ہیں اور دو فیصلے ہیں, اور یہ ہمارے ملک کے پاکستان میں یہ چیز چل رہی ہے. اور کیسی بات ہے کہ ہم اس کا تدارک بھی نہیں کر پا رہے, ہم اس کو روک بھی نہیں پا رہے. اور کیسی بات ہے کہ مسلم لیگ نون کے تمام تر دوست اس وقت دھڑا دھڑ عمران خان کے جیل کے سیلز کی تصاویر شیئر کر رہے ہیں, پورا سوشل میڈیا ٹویٹر اس وقت بھرا پڑا ہے. لیکن کیسی بات ہے کہ وہ اپنی حکومت کو نہیں پوچھتے کہ اتنی آسائشیں آخرکار آپ نے کیوں دی. آپ نے عمران خان کو, اگر عمران خان مجرم تھا یا مجرم ہے تو ان کو مجرموں جیسا سلوک کیوں نہیں کیا جا رہا. عمران خان کی تقاریر اس وقت ریکارڈ پر موجود ہے کہ بھائی جیل میں نواز شریف گھر کا کھانا کیوں کہتا ہے, جیل والا کھانا کیوں نہیں کھاتا, جبکہ عمران خان کے روزانہ گھر سے کھانا آ رہا ہے اور وہ کھانا وہی نوش کرتے ہیں جو اس کے گھر سے آتا ہے. تو یہ چیزیں اس وقت ہمارا ملک جو ہے وہ یقینی طور پر ایک انتہائی سیاسی, معاشی اور ہر طرح کی معاشرتی بدحالی کا شکار ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ ایک چیز واضح ہوتی جا رہی ہے کہ ریاست یا ریاستی ادارے جو ہیں وہ ایک قسم کا کسی کو بھی جب چاہے وہ نشانہ بنا سکتے ہیں, جب چاہے وہ اس کا عبرت کا نشان بنا دے. لیکن کیسی بات ہے کہ وہ شخص جو ہے پھر اس کا مطلب ہے کہ صحیح سسٹم سے لڑ رہا ہے. یہ چیزیں بہت زیادہ سوچنے کی باتیں ہیں. اس کے اوپر میں کوئی بھی کسی بھی پارٹی کو جو ہے وہ ایک قسم کا سپورٹ نہیں کرتا, لیکن کیسی بات ہے کہ ایسی چیزوں کے اوپر حکومت کو جواب دہ ہونا چاہیے, اسٹیبلشمنٹ کو جو اپنے آپ کو طاقتور ادارہ سمجھتا ہے. جو ہم جیسے مثال کے طور پر کوئی بات کریں تو فوراً اٹھا لیا جائے گا, لیکن وہ شخص جس نے 9 مئی کا واقعہ کیا, جس نے ایک قسم کا پورا نظام تلپٹ کیا, وہ ایک قسم کا ان کے سینے پر پوری طرح مونگ تر رہا ہے, اور وہاں پر بیٹھا ہوا ایک بہترین طریقے سے جیل جو ہے وہ ایک قسم کا انقلابی لیڈر بنا بیٹھا ہے. اور وہ جیل ایسی ہے جیسے ایسے لگ رہا ہے جیسے اس کا اپنا کوئی پارٹی کا سیکریٹریٹ ہے اور ایک بہترین ویل فرنشڈ قسم کا. اور یہ آپ اندازہ کریں اگر ایسا قیدی مثال کے طور پہ اس طرح کا قید خانہ ہو تو میرے خیال میں ہر دوسرا شخص, میرے سمیت ہر شخص کہے گا یار تنہائی میں آرام سکون سے اس سیل میں جا کر رہتے ہیں, اور اس سے بڑھ کر ایک قسم کا وہ کوئی عافیت کا ٹھکانہ نہیں ہوگا. تو بہرحال یہ چیزیں ہماری جو ہے وہ ایک قسم کا لگ رہا ہے کہ یہ سب کچھ عمران خان کے خلاف جو ہے ایک قسم کا پری پلان کیا جا رہا ہے, ورنہ اتنی سہولیات, یہ اتنا سب کچھ نہیں ہونا تھا. بہرحال حکومت کو, اسٹیبلشمنٹ کو اپنے گریبانوں میں جھانکنے کی ضرورت ہے. یا تو عمران خان کو فل فور رہا کر دے کیونکہ اس کی پاپولرٹی میں کسی بھی صورت میں کمی نہیں آئے گی. جس طرح سے جیسے بھی ہتھ کنڈے آپ آزماتے جائیں گے وہ شخص جو ہے وہ ایک قسم کا نظام کے اوپر حاوی ہوتا جائے گا. اور بہتری اسی میں ہے کہ عمران خان کو فل فور رہا کر دیا جائے تاکہ وہ ایک قسم کا یہ جو ایک قسم کا جو ہائپ ہے یا جو ایک قسم کا اس وقت وہ مظلوم کا ساتھ دینے والی ہماری عوام کا ایک قسم کا ٹرینڈ ہے, کم از کم وہ تو ختم ہو, ایک لیول پلینگ فیلڈ ہو اور ایک اچھے طریقے سے جو ہے وہ ایک قسم کا سسٹم چل سکے. بہرحال میں امید کرتا ہوں کہ آج کی باتیں یا آج کا یہ میرا ویلاگ جو ہے آپ کو پسند آیا ہوگا. اگلے پروگرام تک سردار امین جی تو دیجیے اجازت. پاکستان زندہ باد.